أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق 2 فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. सूरतुल बकरा की ये 11 आयतें हैं जो अभी आपके सामने तिलावत की गई।
इन आयतों का सिलसिला शुरू हो रहा है आयत नंबर 221 से और ये सिलसिला खत्म हो रहा है आयत नंबर 231 पर। इन आयतों में बहुत ही अहम तरीन हुक्म आने वाला है। चूंकि आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में गुमराही के असबाब बयान करने के बाद बनी इसराइल किस तरह गलत रास्ते पर पड़कर अल्लाह ताला की शरीयत को उन्होंने गवा दिया था, उसके तस्करे के बाद मिल्लत इब्राहिम का तस्करा हुआ। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन का, आपके मसलक का, आपकी मिल्लत का जब तस्करा हुआ तो उसी से जुड़ा हुआ एक और मौजू छिड़ गया और वो मौजू था हज का। हज का तस्करा फरमाया अल्लाह ताला ने। जब हज की बात आई तो हज से जो रोका गया था या मुस्तकबिल में भी हज से रोकने की जो साजिशें हो सकती हैं, क्योंकि लाजमी बात है वो एक आलमी इबादत है, उसमें वीजे का मसला होता है, उसमें सवारियों का मसला होता है, लंबा सफर होता है, तो हुकूमतों के मुदाखलतों का और दुश्मनों की रुकावटों का पूरा अंदेशा है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कि तुम अपनी इबादत की हिफाजत करो, राह खुदा में निकलना होगा, जिहाद करना होगा, डिफेंस करना होगा, और दिफा के लिए कभी कभी जंगें लड़नी पड़ेगी तो जंग लड़ना पड़ेगा। और लाजमी बात है जब डिफेंस का मसला आता है तो आप किसी भी मुल्क का बजट उठाकर देखिए, सबसे बड़ा हिस्सा डिफेंस में लगा हुआ होता है। तो अल्लाह ताला ने कहा ये भी तुमको करना है, खर्च करना है, इंफाक का हुक्म आया। और सहाबा से कहा बड़ी फाजिल आमदनी लगा तो अल्लाह ताला के दीन के लिए। और जब इंफाक का मसला आया तो अल्लाह ताला ने इस बात की हिदायत दे दी कि ऐसा ना हो जज्बे में ऐसा खर्च कर जाए कि घर वालों के हुकूक रह जाए। फरमाया नहीं, वालिदैन के भी हुकूक है, मुसीबत ज़दा लोगों के हुकूक है, रिश्तेदारों के हुकूक है, यतीमों के हुकूक है। जब यतीमों के हुकूक का तस्करा आया और अल्लाह ताला के राह में खर्च करने का तस्करा आ गया तो इंफाक में, इंफाक किसको कहते हैं? अल्लाह ताला की राह में खर्च करने को कहते हैं। इंफाक में जो सबसे बड़ी रुकावट है आज भी मौजूदा हालात में भी अल्लाह ताला की राह में अल्लाह के हुक्म के मुताबिक खर्च करने पर जो चीज हमको आमादा नहीं कर पाती वो फजूल खर्ची। उन फजूल खर्चियों की जो सबसे बड़ी शक्ल है वो कल रात में, अल्लाह करे आप सो गए हो ना देखा हो, लेकिन कल रात में होता है कि 6-6 रुपए में बनने वाली बोतलें 600 रुपए में बिकती हैं, 6-6 हजार में बिकती हैं। तो अल्लाह ताला ने शराब और जुए का हुक्म बयान फरमाया, इससे हाथ रोक लो, तबाह कर देने वाली चीज है। ये इंसानी जिस्म में कैंसर है, नासूर है। ये इंसान के जिस्म को जाहिरी तौर पर भी सड़ाती है, रूहानी तौर पर भी सड़ाती है, लेकिन इब्लीस है कि तुमको आमादा करेगा। मिनामली शैतान, दूसरी जगह इरशाद फरमाया, शैतान की पूरी कोशिश होती है कि इन चीजों में इंसान को मुब्तला कर दे, ना नमाजों का छोड़े उसको, ना अल्लाह की राह में खर्च करने वाला रखे, ना इबादत गुजार, ना ही एक उम्दा बेहतरीन बाखलाक इंसान, कुछ नहीं, सब तबाह कर दो। लिहाजा अल्लाह ताला ने अल-खम्र वल मैसिर, खमर शराब को कहते हैं, बड़ी तफसील है इंशाअल्लाह सूरत माइदा में, चुके उसकी मुमानियात का हुक्म पूरी तफसील के साथ आया कि हराम होने का हुक्म बहुत तफसील के साथ आया। वहां सारी वजाहत की जाएगी किन किन चीजों पे खमर, या हम लोगों की एक मुसीबत भी है, हर चीज खमर है हमारे पास। याद रखिए चांद जो है वो अमर है आपसे,
اور خاص خمر و شراب ہے. عرب بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں مخالج کے سلسلے میں، ہم لوگ بہت سست ہوتے ہیں. تو قمر جب آپ کہیں گے تو چاند، خمر جب آپ کہیں گے تو شراب. کون کون سی چیزیں نشاور سمجھی جائیں گی؟ اسلام کے اتنے تفصیلی اور کلاسیفائڈ بہترین احکام ہیں کہ انشاءاللہ وہ وقت آئے گا بہت ہی وضاحت کے ساتھ مسئلہ بیان کر دیا جائے گا، اور انشاءاللہ کوئی شبہ اور تشنگی باقی نہیں رہے گی. یہاں اللہ تعالیٰ نے اجمالاً فرمایا کہ یہ بےہودہ چیزیں، ناپاک چیزیں، اس کا گناہ بہت زیادہ ہے. اس کے بجائے اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اس کے بجائے خاندان پہ خرچ کرو، کنبے پہ خرچ کرو. ہمارے نوجوانوں کو تو اندازہ نہیں ہوگا، لیکن ہمارے ساتھیوں کو، بزرگ ساتھیوں کو اندازہ ہوگا کہ ہمارے ایک چیف منسٹر نے شراب پر پابندی کی تھی، تو وہ کوئی مسلمان تھے. وہ صرف اس لیے لگا رہے تھے کنبے ٹوٹ رہے تھے، عورتوں پر ظلم ہو رہا تھا، خاندانوں کی شیرازیں بکھر رہے تھے. اتنی بڑی یہ حقیقت ہے جس کو ایک ملحد و مشرک بھی دیکھتا ہے، سمجھتا ہے، پھر بھی انسان ہے کہ دیوانے ہوئے جا رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد جب ان کے داماد آئے تو ان کو آمدنی کی سوجی، لہذا انہوں نے پابندی اٹھا دی اور پھر تباہی میں انسانوں کو ڈال دیا، اور اس کی سزا وہ اب تک بھگت رہے ہیں. میں عرض کر رہا تھا کہ یہ ناپاک چیز سے جب انسان رکے گا، جوے میں پیسے خرچ نہیں ہو رہے، شراب میں پیسے خرچ نہیں ہو رہے، تو کہاں خرچ ہوں گے؟ والدین کی خدمت میں. کہاں خرچ ہوں گے؟ انسانیت کی خدمت میں، غریبوں کے لیے، یتیموں کے لیے. کنبہ پرورش پائے گا، گروتھ ہوگی، خاندان، بچوں کی تعلیم ہوگی، اعلیٰ تعلیم ہوگی، تربیت ہوگی. لہذا کتنے جھگڑے ہیں میاں بیوی کے، اور بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے مسلم سماج میں بھی ہے کہ لت لگی ہوئی ہے، اور بیچاری خاتون کے اوپر بڑی مصیبت. لہذا اللہ تعالیٰ نے خواتین کے حقوق کا بھی تذکرہ فرما دیا. خواتین کے حقوق اور ایک اسلامی خاندان کیسے بنے گا، اس کا جب تذکرہ شروع ہوا تو سب سے پہلی بنیادی بات، اللہ تعالیٰ اپنی ہدایتوں میں بنیادوں کو کبھی نظر انداز نہیں فرماتا. لہذا سب سے اہم اور بنیادی بات ہے وہ توحید. میرا اور آپ کا خاندان توحید کی بنیاد پر، اللہ تعالیٰ کی محبت، اس کے رسول کی بنیاد پر پروان چڑھے، اس سے بڑھ کر برکت کی بات نہیں ہوتی ہے. تجربہ کرتا تو دیکھیے، اولاد فرما بردار ہوتی ہے، آپس میں محبتیں ہوتی ہیں، والدین کا احترام رہتا ہے، کنبہ بڑا خوشحال رہتا ہے. انسان کتنا نادان ہے کہ اس کے اپنے فلاح و بہبود کی باتیں ہیں اور وہ ان کو ترک کیا ہوا ہے، چھوڑا ہوا ہے. لہذا سب سے اہم چیز توحید، جس کو تم نظر انداز نہیں کر سکتے. فرمایا وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ. ذرا سوچیے، آپ یہ صحابہ کے دور کی باتیں ہیں جو بہت چھوٹی سی مینورٹی میں تھے. عالم اسلام پورا کتنا تھا صحابہ کے دور میں؟ مدینہ منورہ نا، باقی سب تو شرک ہی شرک، شرک ہی شرک. وہ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں فتوحات ہوئی. عراق مسلمان ہوا، مصر مسلمان ہوا، شام میں اسلام پہنچا. ورنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مدینہ منورہ ایک اسلامی ایک وجود میں آئی تھی، اور اس وقت نکاح کے کتنے مسائل رہے ہوں گے، کتنی رشتہ داریاں تھی اہل شرک سے. ایک ہی بھائی مسلمان ہوا، پورے کے پورے مشرک ہے. ایک ہی خاتون مسلمان ہوئی، پورا کا پورا کنبہ مشرک ہے. اس موقع پہ تاکید کر دی وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ. کسی مشرک عورت سے تم نکاح نہیں کر سکتے تا وقت کہ وہ اسلام قبول نہ کرے، ایمان قبول نہ کرے. حَتَّى يُؤْمِنَّ، مومن ہو جائے تب تم نکاح کرنا. توحید پہ کمپرومائز نہ کرنا، شرک کے جراثیم کو گھر میں گھسنے نہ دینا. فرمایا وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُّشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ. ایک ایمان والی باندی بہتر ہے اس مشرک عورت سے جس کا حسن، جس کا جمال، جس کا کنبہ، خاندان، حسب، نسب، مال، دولت تم کو بھا رہی ہے. اونچے خاندان کی ہے، شہزادی ہے، کھاتے پیتے خاندان کی ہے، بڑی پڑھی لکھی ہے،
सब कुछ है, लेकिन मुशरिक है तो इरशाद फरमाया उसके मुकाबले में मुस्लिम बांदी नौकरानी वो ज्यादा बेहतर है, उससे निकाह करो। मुशरिक औरत से निकाह नहीं कर सकते, हराम। वलामतुन मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलौ अअजबतकुम वला तुनकिहुल मुशरिकीन हत्ता युमिनु। न खवातीन मुशरिक मर्दों से निकाह कर सकती हैं जब तक कि वो मुसलमान न हो जाए। साहिब ईमान होंगे खत्म, मसला हल हो जाएगा। शिर्क पर है निकाह नहीं होगा, निकाह हराम है, निकाह हो गई नहीं, उसको आप जो भी कह लें, निकाह नहीं हो सकता। निकाह के लिए शर्त है ईमान। फरमाया वला अब्दुन मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ अअजबकुम। मोमिन गुलाम बेहतर है मुशरिक से, अगरचे कि मुशरिक बहुत अच्छा लग रहा है तुमको, खाता पीता है, हैंडसम है, खूब कमाता है, गाड़ियां है, बंगला है, ठीक है होगा। ईमान नहीं है तो कुछ नहीं है, नहीं कर सकते तुम उससे निकाह, जायज नहीं है, हराम है। न मर्द किसी मुशरिक औरत से निकाह कर सकती है और न ही कोई औरत मुशरिक मर्द से निकाह कर सकता है, ये हराम है, ये बिल्कुल हराम है। किसी किस्म की कोई इसमें छूट, नरमी, रुखसत, कील काल, तावील की कोई गुंजाइश अल्लाह ताला ने नहीं छोड़ी कि जरा सा भी सैके में नरमी आ जाए, अल्फाज में नरमी आ जाए तो लोग नाजायज फायदा उठाएंगे। फरमाया वला तनकिहू, नहीं निकाह कर सकते हो तुम, न निकाह करो, जायज नहीं है निकाह करना, हराम है तुम्हारे लिए। जब अल्लाह कह दे तुम नहीं कर सकते तो फिर वो हराम होता है, याद रखिए। सीधा सीधा उसको डिक्लेयर किया जाता है हराम। लिहाजा फरमाया देखो हराम होगा, और हराम क्या होगा, मुशरिक एक अगर फरीक, चाहे वो शौहर हो चाहे वो बीवी हो, कोई एक फरीक मुशरिक हो तो निकाह मुनाकिद नहीं होता, वो बकवास है। अगर निकाह हो रहा है, अब जाकर इधर इधर रजिस्ट्री करवा रहे हैं तो करें, जिना के लिए यूं भी रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है, मरे फिर गंदी जिंदगी में क्या कर सकता है कोई। एक खातून है पटरी पे कूदना चाह रही थी और उनको बार बार लोग प्लेटफॉर्म पे रोक रहे थे। मैं चश्मदीद वाकया बयान कर रहा हूँ, अरे ज्यादा नहीं, यही लकड़ी के पुल का मसला है। उनको बार बार रोक कर हटाया जा रहा था, तो उसके बाद लोगों को इत्मीनान हो गया, वो हट गई। लेकिन धीरे धीरे वो खामोशी के साथ प्लेटफॉर्म के किनारे गई, उतर गई, आगे बढ़ गई एक फरलंग। उसके बाद ट्रेन जब तेजी से आ रही थी सामने कूदी, मरी, मरना था, हराम मौत मरना था, कितना रोकेंगे। तो आप कितना रोक लेंगे, कोई अगर हराम मरना चाह रहा है, गंदी मौत मरना चाह रहा है, गंदगी पे जिंदगी बसर करना चाह रहा है, क्या कर सकते हैं हम? मसला बयान कर सकते हैं, समझा सकते हैं और उनको उसके नुकसानात से आगाह कर सकते हैं, लेकिन गले में रस्सी बांध के तो नहीं रोका जा सकता ना, ये मुसीबत है। लिहाजा जो आज हमारी सोसाइटी में हो रहा है, बिलखुसूस ओहदे पाने के लिए, मनसब पाने के लिए, हुकूमत को खुश करने के लिए, चाहे वो खातून कर रहे हो चाहे वो मर्द कर रहा हो, ये अपने लिए क्या कर रहे हैं, इस पे आप कुछ तफसीरा ना कीजिए, अल्लाह ताला का तफसीरा सुनिए। इरशाद फरमाया उलाइका यदऊना इला नार, ये अहले शिर्क तुमको आपकी तरफ ले जा रहे हैं, जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं। और अल्लाह क्या चाहता है, वल्लाहु यदऊ इलल जन्नह, अल्लाह चाहता है तुम जन्नत की तरफ जाओ। अब अगर नहीं चाहते हो जन्नत की तरफ जाना, जहन्नम ही अच्छी लग रही, तो कहां से रोके, कैसे रोके, सोचिए। फरमाया देखो अल्लाह ताला अगर तुम नेकियों के साथ हो ठीक ठाक तो सीधा जन्नत, और अगर गुनाहों के साथ ईमान है तो अल्लाह यदऊ इलल जन्नति वल मगफिरति बिइज़्निही, तो अल्लाह ताला मगफिरत चाहता है, तुमको माफ कर देना चाहता है, गुनाहों पे पर्दा डाल देना चाहता है, तौबा कबूल कर लेना चाहता है। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए जन्नत की राहें हमवार करना चाह रहा है और तुम उस मुशरिक के पीछे चल रहे हो जो तुमको ले जाके सीधे जहन्नम में फेंकने वाला है। लिहाजा जिन जिन घरों में ऐसा हुआ है कि चाहे मर्द मुशरिक रहा हो चाहे औरत मुशरिक रही हो, उन घरों की जो मुसीबत है, जो बवाल है, जो बेबरकती है, जो औलाद है, न घर की न घाट की, वो उन खानदानों को देखिए तो वो जाए इबरत है। उसके बजाय जिन्होंने दीनदारी को, तौहीद को, ईमान को, अल्लाह की मोहब्बत को, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को तरजीह दी, उनके घरों को देखिए जन्नत निशान बने हुए हैं, आराम की जिंदगी है,
محبت کی زندگی ہے. لہذا اس سب سے بڑی حقیقت کو اللہ تعالیٰ نے پہلے بیان فرما دیا اور اس کے بعد ارشاد فرمایا وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اور اللہ تعالیٰ اپنے احکام کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ لوگ سمجھ لیں, یتذکرون, نصیحت حاصل کر لیں, فہم حاصل کر لیں, اللہ تعالیٰ کے دین پر چلنا آسان ہو جائے. اللہ تعالیٰ بنیادی احکام کو دو ٹوک انداز میں کلیئر کٹ وضاحت کے ساتھ بیان کرتا ہے. اس میں پھر کوئی ایسی اخفا کی بات نہیں ہوتی کہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے, بہت پڑھنا ہے لکھنا ہے تو سمجھ میں آئے گا. نہیں, احکام بہت واضح ہے قرآن مجید کے. لہذا لائن کھینچ دی گئی, یہ کر سکتے ہو یہ نہیں کر سکتے ہو. باقی آپ مستحبات میں اختلاف کر لیجئے, یہ مستحب ہے کہ نہیں, لیکن فرائض حلال و حرام اس میں بالکل اسلام کلیئر ہے. اب اس کے بعد سے ازدواجی زندگی کے سلسلے میں ایک اہم مسئلے کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى, کہ خاص مدت ہوتی ہے, اس مدت کے سلسلے میں افراط و تفریط پائی جاتی تھی. ہمارے برادران وطن کا معاملہ یہ تھا کہ اس پیریڈ میں وہ خواتین کو گھر میں ہی نہ رہنے دیتے تھے, باہر چبوترے پہ سلاتے تھے. یہ سوال جب ہوا تو اللہ تعالیٰ نے کہا وہ تکلیف دہ چیز تو ہے, فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ, لیکن اس مدت میں خواتین سے ازدواجی رشتہ تعلق قائم نہ کرنا, بس اتنا ہی ہے اور کچھ نہیں. وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ, اور جب تک کہ پاکی کے عالم میں وہ نہ آ جائے تم ان سے وہ قربت, سیکسول قربت نہ کرنا. فَإِذَا تَطَهَّرْنَ, اور جب وہ پوری طرح پاک ہو جائیں. اب دو لفظوں میں فرق دیکھیں گے, حَتَّى يَطْهُرْنَ اور تطہر نام میں تا کا اضافہ ہو گیا. یہ باب تفاعل ہے اور اس میں عربی کا ایک اصول ہے. وہ اصول یہ ہے کہ کثرت المبانی تدل علی کثرت المعانی. جب کبھی حروف کا اضافہ ہو جاتا ہے کسی لفظ میں تو معنوں کا بھی اضافہ ہو جاتا ہے. بڑی لطیف دلیل دی مفسرین نے, اور یہ کام کہ اس وقت تک قربت نہ کی جائے جب تک کہ وہ کامل طہارت میں آ جائیں, غسل وغیرہ کر تطہر, پوری طرح وہ طاہر ہو جائیں. فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ, اس کے بعد تم ان کے قریب جا سکتے ہو جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے خود تم کو اجازت دی. إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. اللہ تعالیٰ کا کلام عجیب و غریب کلام ہے, معجزات کا مجموعہ ہے قرآن مجید. قرآن مجید معجزات کا مجمع ہے, آپ کھول کھول کر بیان کرتے رہیے, ختم نہیں ہونے والے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تنقضی عجائبہ, اس کے معجزات ختم نہیں ہونے والے فرمایا. دیکھیے اسی میں ایک حکم تھا, شرعی حکم تھا, سنجیدہ حکم تھا, قانونی حکم تھا, لیکن اس قانونی حکم سے بندے کو روحانیت کی طرف جو اللہ تعالیٰ نے منتقل کر دیا وہ قابل غور ہے. اور اس سے جو ایک انسان کی تربیت ہوتی ہے, اعلیٰ کردار جو پیدا ہوتا ہے, وہ اعلیٰ کردار اصلاً مطلوب ہے. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. دیکھو یاد رکھو, اللہ تعالیٰ جس طرح سے خوب پاک رہنے والوں کو پسند فرماتا ہے اسی طرح خوب توبہ کرنے والوں کو بھی پسند کرتا ہے. دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ نے بتا دی. یہاں بھی دیکھیے, یہاں بھی طاہرین نے کہا, ان اللہ یحب التوابین ویحب الطاہرین. متطہرین فرمایا, کامل پاک رہنے والے, مکمل پاک رہنے والے, پاکی کا احترام کرنے والے, پاکی کا اہتمام کرنے والے, پیشاب کے چھینٹوں سے بھی بچنے والے, ہمیشہ استنجا کا اہتمام کرنے والے, ہمیشہ باوضو رہنے والے, ایسے بندوں کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے. ارشاد فرما وضو کا اہتمام ہونا چاہیے, ہمیشہ باوضو رہے, ہر موقع پہ جب آپ گھر سے نکل رہے ہوں کامل طہارت کے ساتھ نکلیں, وضو کے ساتھ نکلیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حالت وضو میں موت ہوگی تو شہادت جیسی موت ہوگی. لہذا وضو کا اہتمام. سونے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آرام کرنے کے لیے, جبکہ آپ جانتے ہیں نا سوتے ہی لیٹ کے آنکھ لگی وضو ٹوٹ گیا, لیکن اس کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ آپ کے سلسلے میں بتایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ وضو کرتے تھے جو نماز والا, غلط فہمی نہ ہو, اسی لیے جو تشریح آئی کہ آرام فرمانے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ وضو کا اہتمام کرتے تھے جو نماز والا وضو ہے.
जैसा नमाज में हम करते हैं ना 3-3 बार आराम से, तो पहले हाथ धोए, फिर कुल्ली, फिर नाक में पानी, फिर चेहरा, पूरा जो वजू है वो वजू कर कर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाते। इतना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहारत को पसंद फरमाते। जरूरत से फारिग होकर तशरीफ लाए। वो जमाना नलों का नहीं था ना, नल खोल के बैठ गए, मालूम हुआ एक वजू के लिए 6-7 बकेट पानी बहा दिया। जब तो एक लोटे में पानी आता था आधा लीटर के आसपास, कई कुएं से लेके आते थे दूर से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वजू का पानी आ रहा है, अल्लाह के रसूल ने देखा शायद 5 मिनट लगेंगे, 6 मिनट, इतना ही लगेगा ना वक्त। इतनी देर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिट्टी से तयम्मुम कर लिया। फरमाया मैं नापाकी में जरा बराबर वक्त नहीं गुजारना चाहता हूँ। पानी आ रहा है, तरतीब बन रही है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तयम्मुम फरमा रहे ताकि तहारत के आलम में आ जाए। नियाबत करती है ना, तयम्मुम नियाबत करता है वजू का। ये एहतिमाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे तहारत का, यह है कामिल तहारत। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गली से तशरीफ ले जा रहे थे और एक सहाबी वहां से गुजर रहे थे, उनको कुछ कहना था, तो अल्लाह के रसूल ने उनका हाथ पकड़ा और हाथ पकड़कर चलने लगे, तो उन्होंने धीरे से हाथ छुड़ा लिया और पीछे हो गए। और फिर कुछ देर बाद मस्जिद आए, तो आपने कहा तुमने हाथ क्यों छुड़ाया, पीछे क्यों हो गए? तो उन्होंने कहा मैं तहारत से नहीं था। कहा सुभान अल्लाह, इन्नल मोमिन ला यंजस, नजीस नहीं रहता मोमिन, मोमिन नापाक नहीं रहता। तुमको वजू का इंतजाम कर लेना चाहिए, फौरन नापाकी से बाहर आ जाना चाहिए, तहारत कर लेनी चाहिए। कामिल तहारत वो होती है कि आप बावजू रहे, नमाज पढ़ने का वक्त आ जाए, खड़े होकर नमाज पढ़े। लाजमी बात है कभी मजबूरियां होती हैं, घर से दूर होते हैं, दफ्तरों में होते हैं, सफर में होते हैं, तो अगर ये मौका न मिले तब तो छूटे, कोई ऐसी मुसीबत नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला उन बंदों को बहुत पसंद फरमाता है जो बंदे कामिल तहारत से रहने की कोशिश करते हैं। और कामिल तहारत जिस्म की हो गई, रूह की, जहन की तहारत भी तो चाहिए। इस्लाम सिर्फ जाहिर से थोड़ी बात करता है। जब नमाज के लिए क़याम की शर्त लगाई गई, रुकू की, सजदे की, तिलावत की, तो वही क्या भी इरशाद फरमाया अल्लाह ताला ने रूह के लिए फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, खुशू व खुदूरी, अल्लाह के दरबार में हाजिरी का जज्बा। इस्लाम बैक वक्त याद रखिए जाहिर और बातिन दोनों को लेकर चलता है। लिहाजा देखो, जाहिर तो पाक हो गया तुम्हारा वजू करने से, बातिन भी तो पाक रहना चाहिए। युहिब्बुत तव्वाबीन, तौबा करने से, जैसे वजू करने से नजासत जायल हो गई, ऐसे ही तौबा करने से गुनाह की नजासत जायल हो जाएगी, खत्म हो जाएगी और पाकी के आलम में तुम आ जाओगे रूहानी तौर पर। अच्छा, इतना अल्लाह ताला ने अहमियत दी इस रूहानी पाकीज़गी को कि तव्वाबीन का जिक्र पहले फरमा, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततahhiरीन। बेशक अल्लाह ताला, और यहाँ भी तव्वाबीन ताइबीन नहीं है, देखिए तव्वाबीन खुद तौबा करने वाला, जब जब खता हो जाए तौबा कर लो। अल्लाह ताला ने दरवाजा खोला तो हम क्यों दरवाजा बंद कर लेते हैं? जब जब हो जाए तौबा करो, तौबा करते रहो। तौबा खुद एक इबादत है, उसमें खुद अजर मिलता रहेगा। बंदगी की अदा है अपनी खताओं पर नादिम होना। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर सारे नबियों की सुन्नत है कि फौरन महसूस किया नबियों ने कि खता है, वो खता थी भी कि नहीं थी, उन्होंने महसूस किया, उन्होंने फैसला किया ऐसा नहीं करना चाहिए, तौबा, अल्लाह से रुजू, अल्लाह ताला से माफी मांगते थे। ये कैफियत हमारे अंदर आ जाए, गुनाहों पर इसरार न हो, जिद न हो। जब कभी महसूस हो कि मैं गलत रास्ते पे चल पड़ा, मैंने गलत फैसला किया, गुनाह क्या है, अल्लाह तो माफ फरमा दे। अल्लाह में और बंदे में क्या पर्दा सोचिए आप। इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततahhiरीन। बेशक अल्लाह ताला खूब तौबा करने वालों को, खूब पाक रहने वालों को पसंद फरमाता है। महबूब खुदा होना हो तो ये दोनों अदाएं अपना लो। महबूब खुदा होना है तो ये दोनों अदाएं अपना लीजिए। और जितने गंदे नापाक है उनको समझ लीजिए ये महबूब खुदा नहीं है, वली नहीं है, कहीं के नहीं, झूठे है, ये धोखा दे रहे हैं। गंदे संदे रहते हैं, गंदे लिबास में नमाजों को छोड़ने वाले, बेवजू रहने वाले, उनको आप समझ लीजिए ये योगियों से मुतासिर है। इस्लाम से इनका ताल्लुक नहीं। इस्लाम तो पाकीज़गी को पसंद करता है, इस्लाम तो तौबा को, बंदगी को, इबादत को पसंद करता है।
आगे वही माशरती हुक्म चल रहा है। ज़हनी तरबियत के बाद इरशाद फरमाया निसाउकुम हर्सुल लकुम फअतू हर्सकुम अन्ना शि'तुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, कि देखो तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए मंजिले खेती है और खेत में सही तरीके से जैसे किसान जाता है वैसे ही जाओ। तो बीजे किसान जंगल में ले जाके नहीं फेंकता। देखा हमने किसी भी किसान को कि उसने 50,000 का बोरा बीजों का खरीदा और उसके बाद से सड़क पर फैला दिया? नहीं, उनको गोद में उठाकर ले जाता है, पहले जमीन पर हल चलाता है, जमीन को नरम कर लेता है, जमीन को हमवार और तैयार कर लेता है, फिर बहुत एहतियात से बीजे डालता है। क्यों? दरख्त उगेगा ना, आगे चलेगा ये सिलसिला। तो इरशाद फरमाया बिल्कुल तुम्हारी ये कैफियत होनी चाहिए कि तुम अपनी बीजों को तबाह न करो, गंदे मकामात पे न डालो, बल्कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए जो चीज हलाल की वहीं पर तुम इसको इस्तेमाल करो। क़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, अपने लिए आगे के लिए तैयारी करो। बुढ़ापे का सहारा बनेगी सालेह औलाद, और इस दुनिया से जब हम रुखसत हो जाएंगे तो हाथ उठाकर वो दुआ करेगी, ऐ अल्लाह मेरे वालिद की मग़फ़िरत फरमा। ऐसी साले औलाद की तैयारी करो। फरमाया वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, अपने लिए आगे कुछ भेजो, आगे की तैयारी करो। वत्तक़ुल्लाह, और अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो। वअलमू अन्नकुम मुलाक़ूहु, लिख के रख लो, जान लो अच्छी तरह कि तुम अल्लाह के दरबार में हाजिर होकर रहोगे, होगा बरज़ख। इन्न साअत आतियतुन ला रैब फ़ीहा, क़यामत में कोई शुबा नहीं है, मौला के दरबार में खड़े होकर जिंदगी का हिसाब देना है। वो बश्शिरिल मुमिनीन, जो इस पर ईमान रखता है रसूल उसको खुशखबरी दे दीजिए कि अल्लाह ताला उसको कामयाबियों से हमकिनार करेगा। अब इसके बाद अल्लाह ताला ने अरबों में निकाह व तलाक के सिलसिले में फैली हुई एक खुराफात का इजाला फरमाया। अरब उस जमाने में दौरे जाहिलियत में थे तो कई बेवकूफी करते थे, नादानी करते थे, हिमाकत करते थे। उनमें एक ईला है जिसका हुक्म यहाँ आ रहा है, और उनमें एक जिहार है जिसका हुक्म आगे आएगा इंशाअल्लाह। 28वें पारे में है वो जो सूरत है। अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने उस खातून का शिकवा सुन लिया, तश्तकी इल्लल्लाह, जो अल्लाह के दरबार में अपना शिकवा पेश कर रही थी। वहां पे आप देखेंगे कि जिहार का हुक्म आएगा, वो अलग है मसला। ईला का मसला क्या है? असलन ईला के माने होते हैं हलफ ले लेना, कसम खा लेना, अहद कर लेना। ज्यादा आसान तर्जुमा कसम खा लेना किसी भी बात पर। अरब क्या करते थे? अरब जो है बिना वजह बैठे बिठाए कसम खा लेते थे कि मैं अपने अहलिया से इज़्दिवाजी ताल्लुकात नहीं कायम करूंगा, कसम है, मोटी ताजी कसम खा लेते थे। और बस भी होता है, मसले खड़े होते हैं, लोग आते हैं, तो मुझे हैरत होती है कि कसम के इतने उसलूब लोगों को मालूम है। एक साहब ने कहा मैं तुम्हारे साथ बात किया तो काफिर कसम खा के कह रहा हूं। अरे बेवकूफी की बात है, अपने लिए कुफर का फैसला कर रहे हो, फिर बात करना पड़ा ना, थोड़े दिनों में बात करना पड़ा, मजबूर है। सोच समझ के गुफ्तगू करना चाहिए, जबान पे कंट्रोल रहना चाहिए, दिलो दिमाग पर कंट्रोल रहना चाहिए। इस्लाम ने जितना टॉलरेंस की दावत दी, तहम्मुल की दावत दी, वो उसके बिल्कुल बरखिलाफ मुसलमान जा रहे हैं और उसकी वजह से शबीह बिगड़ रही है। पिक्चर जो है वो तस्वीर गलत जा रही है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया और सोच समझ के बात किया करो, गौर व फिक्र करो, जल्दी में कोई चीज न कहो। ये ईला अरबों में आम था। इसमें वो कसम खाकर न तलाक दे रहे हैं, तलाक दे रहे हैं, किस्सा खत्म, और ना ही इज़्दिवाजी ताल्लुकात कायम कर रहे हैं, कसम खा के बैठे हुए हैं। तो कहा ये मसला नहीं चलेगा। लेकिन उससे पहले अल्लाह ताला ने थोड़ा सा कसम के सिलसिले में वजाहत कर दी, वला तजअलुल्लाह उर्दतन लिअयमानिकुम, और अल्लाह ताला को तख्ते मश्क न बनाओ अपनी कसमों का। अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम कह के झूठी कसम खा रहे हो। अतबर्रु व तत्तकू, कसम खा लो तो फिर उसको पूरा करना, ईफा करना और तक़वा इख्तियार करना। और कसम खाना है तो खाओ तुस्लिहु बैनन्नास, लोगों के दरमियान इस्लाह करने की, भली बात की कसम खाओ, अच्छे बात का अहद करो। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह ताला सुनने वाला जानने वाला है। ला युआखिजुकुम अल्लाहु बिल्लग़वी फी अयमानिकुम, घबराओ मत कि जो
तकिए कलाम में कस्में खाई जाती उन पर अल्लाह ताला पकड़ नहीं करेगा। अब तकिए कलाम पे नौजवान सोचेंगे तकिए से कौन कलाम करता है? नहीं, तकिए कलाम ये उर्दू का एक मुहावरा है। इसके माने होते हैं जो जबान किसी एक लफ्ज का आदि होती है, बाद लोग कहते हैं अरे यार हर जुमले में, और बाद लोग कहते हैं अच्छा सुनो, ऐसी ऐसी चीजें रहती हैं। देखिए जो जबान पे जारी रहती है जिसका इंसान आदि रहता है, ये अरब आदि होते हैं वल्लाह के। वो आप लोगों ने देखा वल्लाह हर बात में अल्लाह की कसम वो आदि रहते हैं। मैं आ रहा वल्लाह साथ ही, वो बारिश हो रही वल्लाह, सर्दी हो गई वल्लाह, हर जगह वो कसम खा लेते हैं। इसको अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ला युआखिजुकुम अल्लाहु, अल्लाह तुम्हारी पकड़ नहीं करेगा बिल्लग़्वी फी ऐमानिकुम, जो बगैर जाने बूझे जबान आदि है और तुमने कस्में खा रखी है, उस पे अल्लाह की पकड़ नहीं। पकड़ किस पे? वलाकि युआखिजुकुम बिमा कसबत कुलूबुकुम, सोच समझ कर मीटिंग में मजलिस में जो कसम खाई जा रही है मैं ये करूंगा या ये नहीं करूंगा, उसमें अल्लाह ताला का नाम लेके अल्लाह की कसम, मौला की कसम, रब काबा की कसम और ये कसम वो कसम जब इस्तेमाल कर रहे हो तो फिर लाज रखो, फिर वरना पकड़ होगी। और कफारा क्या होगा तोड़ने का? अल्लाह ताला ने वो इरशाद फरमाया आगे, जैसे गुलाम आजाद करना होगा या 3 रोजे रखने होंगे या फिर 10 मिस्कीनों को खाना खिलाना होगा। लिहाजा कसम खाकर कसम तोड़ना ये पसंदीदा अमल नहीं है। ये एक इंट्रोडक्शन हो गया। अल्लाह गफूरुन हलीमुन, अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला बड़ा बुर्दबार है। तुम तैश में आके आस्तीन चढ़ा कर ये वो कर जाते हो, तुम्हारे अमाल पर अल्लाह ताला तैश में आके जमीन में धंसा दोगे तो क्या करेगा? जमीन में अल्लाह ताला धंसा देगा तो क्या कर लेगा इंसान? लेकिन वो तो बहुत बुर्दबार है, कितनी नाफरमानियां करता है इंसान अल्लाह ताला की, सैकड़ों नहीं हजारों नाफरमानियां करता है, लेकिन वो तो माफ पे माफ करता है। वो तो आखिरी दर्जे का इंसान जब फिरौन बन जाता है, कारून बन जाता है, तब जाके अल्लाह ताला उसकी पकड़ करता है, वरना तो छोड़ता जाता है। वल्लाहु गफूरुन, अल्लाह ताला तो बहुत बख्शने वाला, हलीमुन बहुत बुर्दबार है, बहुत ही माफ करता है, और किसी किस्म का तैश का उसके दरबार में कोई अमल दखल नहीं है। ये अल्लाह ताला की सिफात। जो औरतों के सिलसिले में ईला कर रहे हैं और ये कसम खा के कहते हैं कि बीवी तो रहेगी लेकिन इज़्दिवाजी ताल्लुक नहीं करेंगे, तो फरमाया कि तरब्बस व अर्बअत अशहुर, 4 महीने की मोहलत दो इनको, 4 महीने के अंदर कसम तोड़िए, कफारा अदा कीजिए, कफारा देना होगा। और अगर कसम नहीं तोड़ते तो फरमाया फ़इन फ़ाउ फ़इन्नल्लाह गफूर रहीम, अगर ये लौट पड़ते हैं और कफारा दे देते हैं तो अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान। व इन अज़मुत तलाक़ फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम, या फिर ये कि इनका तलाक का इरादा समझा जाएगा, बीवी अलग कर दी जाएगी, वो दूसरी जगह जाएगी, शादी करेगी, निकाह करेगी, वो आपकी मातहती में जिंदगी में सब नहीं करेगी। यहाँ से ईला का चैप्टर क्लोज हो गया। अब कौन सा रह गया? तलाक का मसला रह गया है। लिहाजा तलाक का मसला अब यहाँ जो आ रहा है वो बहुत काबिल गौर है। अभी चूंकि अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया कि उनको तलाक जुदा कर दिया जाएगा, तलाक हो जाएगी, तो तलाक होगी तो क्या करना होगा? वल मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्न सलासता कुरू, जो खवातीन तलाक पा चुकी हैं तो वो 3 मुद्दतें इंतजार करेंगी, उससे पहले निकाह नहीं कर सकती। उसको हम आम इस्तिलाह में इद्दत कहते हैं, तलाक की इद्दत। वो क्यों? इसलिए कि वला यहिल्लु लहुन्ना यक्तुमना मा खलक़ल्लाहु फी अरहामिहिन्ना, उनके रहम में क्या चीज है उसका पता चल जाए। अगर वो माँ बनने वाली है तो लाजमी बात है ये बाप होंगे फिर, और जब बाप होंगे तो जिम्मेदारियां होंगी, तालीम देना होगा, खर्चा उठाना होगा, ये सारी चीजें। लिहाजा इस्लाम जो है ना नस्ब की बहुत हिफाजत करता है। इस्लाम उस यूरोपियन कल्चर का नाम नहीं है जिसमें बाप के डब्बे में माँ का नाम लिख दे तो काम चल जाएगा। इस्लाम माँ बाप के नस्ब की बहुत हिफाजत करता है। सही निस्बत होनी चाहिए इंसान की उसके बाप की जानिब। इसको बिल्कुल पसंद नहीं किया गया कि गलत बाप की जानिब किसी की निस्बत कर दी जाए। अब किसी खातून ने फौरन तलाक के 2 महीने शादी कर ली, उसके बाद फिर प्रेग्नेंट हुए, बच्चा हुआ तो वो कह रही है पहले वाले का है, दूसरे वाले का है, मुसीबत तो जाएगी ना। अब आजकल तो DNA PNA निकल आया है, फिर भी आप सोचिए
یہ سب کرنے کے باوجود جب بچہ جوان ہوگا تو کتنی اس کو شرمندگی ہوگی کہ میرے نسب کے سلسلے میں اس طرح اختلاف تھا، کورٹ کو گئے تھے، ڈی این اے ہوا تو اس میں اب وہ باپ سے محبت ہوگی، سوچ سے اب نہیں ہوگی. لہذا فرمایا کہ نہیں، اسلام جو ہے وہ نسب کی حفاظت کرتا ہے، جس کو 3 مدت کہا جاتا ہے، اور عدت جس کو ہم کہیں گے اس عدت تک تم کو رکنا ہے. اور اس موقع پہ کسی بھی خاتون کے لیے جائز نہیں ہوگا کہ اللہ نے ان کے رحم میں جو چیز پیدا کر دی اس کو چھپائے، وہ ہرگز نہیں. بتا دیں یہ کہ چھپا کر دوسرا نکاح کر لوں گی، فرما نہیں، جائز نہیں. بتا دیں وہ کہ میں ماں بننے والی ہوں، میں حاملہ ہوں، پریگننٹ ہوں. ان کن یؤمن باللہ والیوم الاخر، اگر وہ سچی ایمان والی ہے اللہ پر اور آخرت پر، وہ پھر اپنے حمل کو ظاہر کر دیں گی، بتا دیں گی کہ میں حاملہ ہوں، لہذا میں کسی سے ابھی نکاح نہیں کر سکتی ہوں تا وقت کے ولادت نہ ہو جائے. کیونکہ جو حاملہ خاتون ہوتی ہیں، چاہے وفات ہو چاہے طلاق ہو، ان کی عدت ہوتی ہے وضع حمل. ڈیلیوری ہونے تک عدت جاری رہے گی، ڈیلیوری ہونے کے بعد پھر وہ دوسرا نکاح کر سکتی ہے. وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا، اور اس مدت میں شوہر کو یہ حق ہے کہ وہ معافی مانگے، توبہ کر لے، خاتون معاف کر دے تو رجوع کر لے، اور وہ پھر نکاح اگر عدت نہیں گزری تو پھر نکاح کی بھی ضرورت نہیں، رجوع کرنے سے کام چل جائے گا. کبھی طلاق کی تفصیل آ رہی ہے. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، یاد رکھو خواتین کو بھی وہی حقوق حاصل ہیں جو مردوں کو حقوق حاصل ہے. جس طرح خواتین کی ذمہ داریاں ہیں ویسے ہی ان کے حقوق بھی، رائٹس بھی ہے، ڈیوٹیز بھی ہے. مرد کے بھی رائٹس بھی ہے، ڈیوٹیز بھی ہے. ہماری مصیبت کیا ہے؟ ہماری سب سے بڑی مصیبت کہ ہم ڈیوٹیز ادا کرنے میں نکمے، معافی چاہتے ہوئے لفظ استعمال کرتا ہوں، ڈیوٹیز ادا کرتے ہوئے ہم کوتاہی، حقوق پورے لینا چاہیں گے. آپ دیکھ لیجیے سرکاری محکموں میں چلے جائیے، ایک CL باقی میں رکھیں گے، ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکالیں گے. تنخواہ اگر 100 روپے کم ہو جائے، ارے یہ درخواستیں شروع ہو جائیں گی، یہ جھگڑے شروع ہو جائیں گے. ایک انکریمنٹ رک جائے مصیبت ہو جائے گی. تو جو مجھے حاصل ہونا ہے نا، میرے جو حقوق ہے وہ میں پورے لینا چاہتا ہوں. 1% کیا فیصد کا بھی پوائنٹ 1% کم نہیں کرنا چاہتا ہوں. لیکن جب ڈیوٹیز کا معاملہ آتا ہے تو وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ إِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. خود تو پورا لے گا قیمت، لیکن جب خود توڑ رہا ہے تو ڈنڈی مارنے کی کوشش کرے گا. یہ ہے نفسیات انسان کی. اور اسلام کیا چاہتا ہے؟ اسلام اتنی پیاری بات چاہتا ہے، اتنی پیاری بات چاہتا ہے. اور اگر روحانیت کا ایک معیار نہ ہو، نہ اخلاقیت کا ایک معیار نہ ہو، تو وہ اسلام کا نقطہ سمجھ میں بھی نہیں آئے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اے میری امت کے لوگوں، ڈیوٹیز ادا کرتے چلے جاؤ، حق تو اللہ تعالیٰ دلائے گا. نہ ملے چھوڑ دو اللہ پہ. چھوڑتا ہے کوئی؟ ہرگز نہیں. اور جو چھوڑتا ہے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی 10 گنا دیتا ہے، کبھی 100 گنا دیتا ہے. اس کے خزانے میں کبھی نہیں. کام کرتے جاؤ، جو تمہاری ذمہ داری ہے ادا کرتے جاؤ. پھر اس کے بعد دیکھنے میں آیا بعض خواتین کو حقوق نہیں ملے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے چھپر پھاڑ کر ایسی پیاری اولاد دی جو اولاد ماں کے اوپر نچھاور ہے. پوری آمدنی ماں کے پیروں میں لا کے ڈالتی ہے. دیا اللہ تعالیٰ نے، پھر کھول کے دیا، ساری خوشیاں دے دی. لہذا ارشاد فرمایا دیکھو وَلَهُنَّ، اور ان کے لیے حقوق ویسے ہی ہے جیسے کہ ان پر ذمہ داریاں ہیں، بالمعروف، بھلے طریقے سے، اچھے طریقے سے. وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، اور مردوں کو ان پر ایک درجہ ہے. وہ درجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آگے خود قرآن پاک میں بیان کر دیا سورہ النساء میں. الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا. گھر کا خرچہ مرد کو چلانا ہے. اب اہلیہ کی تنخواہ پہ ہے تو آپ ان کی بات سن کر رہی ہے، لازمی بات ہے، وہ کما کے لا رہی ہے نا. لیکن جب آپ کما کے لا رہے ہیں تو ان کو بات سننا چاہیے. ہو کیا گیا ہے الٹی ترتیب. ایسے تو خاتون کی جانب سے کار آئی ان کے گھر سے، بائک مل رہی ان کے گھر سے، بستر مل رہا، بیڈ مل رہا، فریج، واشنگ مشین، سب ان کی. حکم میرا، کیوں سنے گی وہ حکم؟ بات ہے، اس کا حکم چل رہا ہے. بلکہ ان کے ابا کا بھی چل رہا ہے، ان کے امی کا بھی چل رہا ہے. مصیبت، شکایت کرتے مولانا سے، مولانا ہماری بات نہیں سن رہے، سسرال والے ستا رہے. سر آپ کیوں لیے بھی سسرال سے؟ نہیں لینا چاہیے تو.
अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे लोगों को भी देखा हमने अपने आंखों से, जिनको सोसाइटी मजबूर कर दी, थोड़ा बहुत लेना पड़ा तो उन्होंने बाद में हिसाब करके पूरे पैसे वापस किए, और फिर ससुराल में इनकी जो इज्जत है, इनकी जो मोहब्बत है, वो भी हम देखते हैं। इज्जत है, उनका एक मकाम है। लिहाजा ये जो अल्लाह ताला ने तरतीब बनाई, बिमा आफकू, इंफाक मर्द की जिम्मेदारी, उसके खिलाफ न जाओ। उसके खिलाफ जाओगे तो हालात तुम्हारे खिलाफ होंगे। लिहाजा फरमाया लिर्रिजाल अलैहिन्ना दरजतुन, कि मर्दों की जिम्मेदारी गोना को ज़ाहिरा है। ये तर्जुमा सोच समझ कर रहा हूं मैं। ये इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने वजाहत की, रूहुल मानी में इमाम आलूसी ने वजाहत की कि ये मत समझो लिर्रिजाल अलैहिन्ना दरजतुन से मुराद ये फजीलत है। कहा नहीं, जिम्मेदारियां ज्यादा है, काम ज्यादा है मर्दों के जिम्मे। आपको कुंबे को निभाना है। अब एक मसला है, मैं बयान करूं न करूं, बाद में फिर लोग नाराज भी हो जाते हैं, लेकिन बहरहाल फिक़ही मसला है कि खातून बच्चे के दूध पिलाने और फीडिंग कराने की वो कानूनी तौर पर, इस्लामी कानूनी तौर पर मजबूर नहीं, पाबंद नहीं, बाप की जिम्मेदारी है। अगर वो ये कहती है शौहर से कि ठीक है मैं 1 साल दूध पिलाऊंगी या 6 महीना, तो मुझे इतने पैसे देने पड़ेंगे, आपको तो पैसे देना होगा फीडिंग के, ये इस्लामी कानून नहीं है। सब जिम्मेदारियां बाप की है, याद रखिए। फिर उसके बाद से आप देखिए इस्लामी तरतीब पर आइए, खानदान में खुशहाली आएगी। हकीमन, अल्लाह गलबे वाला भी है, हिकमत वाला भी है। उसका कानून जो है ना, उस कानून की 2 बुनियादें हैं। एक तो ये कि कानून में बड़ी हिकमत दानी है, दूसरे कानून निफास चाहता है, गलबा चाहता है। अब तलाक मर्रतान, यहाँ आ गया मसला। तलाक तो 2 का नाम है, मर्रतानी। देखिए, सबसे पहली चीज ये समझिए कि इस्लाम में निकाह एक अजीब और गरीब चीज है। 50% मामलात है, 50% इबादत है। कैसे? इबादत इसलिए है कि निकाह के मौके पे खुतबा है। आप प्लॉट खरीदते हैं, खुतबा जरूरी है? नहीं है। निकाह के मौके पे खुतबा है, दुआ है। आप कोई भी चीज खरीदिए, एग्रीमेंट कीजिए, आप गवाह रखिए ना रखिए, आपकी मर्जी, आपकी मर्जी। लेकिन निकाह में आप 2 गवाह नहीं रखेंगे, निकाह वैलिड नहीं है, वैलिड ही नहीं है निकाह। तो इसके अंदर जो है, निकाह के अंदर इबादत का भी एलिमेंट है और डीलिंग का भी एलिमेंट है, दोनों चीजें। और जब अल्लाह ताला ने ये दोनों चीजें रखी तो इस बात की हिकमत बयान फरमाई कि देखो ये एक ऐसा मामला है कि इसके जरिए इंसानी सोसाइटी में मवद्दत फैलती है। मवद्दत किसको कहते हैं? मोहब्बत से ऊंची होती है ये। वदूद जो अल्लाह की सिफत बनती है, देखिए यही मवद्दत से, वद्दा वाव दाल दाल, किसी भी डिक्शनरी में जाके चेक कीजिए। मवद्दत के माने कल्बी मोहब्बत, कल्बी ताल्लुक। ये इस्लाम चाहता है 2 फर्द नहीं, 2 खानदान जुड़ जाएं, ये अल्लाह ताला चाहता है। अब इसके बाद से इस हिकमत के लिए एक मजीद शर्त लगाई, कम से कम 2 मुस्लिम गवाह रहना जरूरी है निकाह में, वरना निकाह मुनाकिद ही नहीं होगा, ताकि लोग इसको हल्के में न ले। और उसमें फिर महर की शर्त लगाई, खुतबे को जिसमें तकवे को याद दिलाया जाता है मसनून किया गया, ऐलान को मसनून किया गया, वलीमा भी ऐलान की एक शक्ल है उसको भी मसनून किया गया। ये सारी चीजें एक प्रोसीजर बनाया गया ताकि खानदानी जिंदगी भले अंदाज में हो, सबको मालूम हो ये दोनों मियाँ बीवी हैं, ये दोनों खानदान जुड़ चुके हैं, छुपी हुई ढकी हुई किस्म की बात नहीं है ये। अब इसके बाद से अल्लाह ताला चाहता है बहुत मोहब्बत के साथ जिंदगी बसर करें। नेमत कहा अल्लाह ताला ने, ये निकाह की एक नेमत है, ससुराली रिश्तेदारों को भी नेमत का अल्लाह ताला ने। मोहब्बत के साथ जिंदगी, पायदार जिंदगी हो, अच्छी नस्ल की तैयारी हो, सालेह औलाद की तरबियत हो, प्यारा सा माहौल हो, ये है असल रिक्वायरमेंट, मतलब। लेकिन फरमाया कि अगर खुदा न खास्ता नहीं निभ रही है, इस बात का इम्कान है, इंसानी नफ्सियात का इनकार आप नहीं कर सकते, किसी वजह से नहीं निभ रही है, नहीं बन रही है, दोनों में इख्तिलाफात हो रहे हैं, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है बेडरूम में मसला हल कर लो, बिस्तर अलग अलग कर लो थोड़े दिन के लिए। सूरह निसा में आप देख लीजिए, सरजनीश की कोशिश करो।
اور یہ ایک دن کے لیے نہیں ہے، 1 سال ہو سکتا، 6 مہینے ہو سکتا، الگ الگ بستر رہے، ذرا سا ایک دوسرے کا بیکاٹ رہے، کسی طرح آپس میں دوری کی وجہ سے محبت پیدا ہو جائے، پھر قریب ہو جائے۔ یہاں بھی مسئلہ نہیں سنبھل رہا ہے تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَبَعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا۔ اب بیڈ روم کے باہر خاندان میں مسئلہ لو، ابھی نہیں کورٹ میں، باہر نہیں لانا ہے، گھر میں کہا کہ لڑکی والوں کی جانب سے ایک جج اور لڑکے والوں کی جانب سے ایک جج، اور باتوفیق نیک آستین چڑھا کر تھوک اڑا اڑا کے لڑنے والے نہیں، تقوی والے، مسئلے کو حل کر دینے والے۔ آگ میں پیٹرول چھڑکنے والوں کو مت منتخب کیجیے، یہی غلطی ہوتی ہے۔ دیکھیے ہم اپنے خاندان میں زیادہ لڑاکو کون ہے یہ سلیکٹ کرتے ہیں، وہ اپنے خاندان میں زیادہ لڑاکو کون ہے وہ سلیکٹ کر کے دونوں مرغوں کو لڑاتے ہیں، تو لازمی بات ہے پھر طلاقی ہوگی۔ نہیں، فرمایا یرید اصلاحا یوفق اللہ بینہما۔ کتنی پیاری بات اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی، اصلاح کے خواہش مند دونوں کو جوڑ دینا چاہتے ہو، محبت سے سمجھائیں، کاؤنسلنگ کریں، نفسیاتی طور پر دیکھیں کہ کہاں گھیٹی پڑ گئی، اس کو کھولنے کی کوشش کریں، الجھائیں نہ مسئلے کو سلجھائیں، بول کر یہ ایسے 2 حکم ہوں۔ اب ان کی کوششیں بھی ناکام ہو گئی اور مسئلہ بگڑ رہا ہے، تب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب تم سپریٹ ہو سکتے ہو، اور اس کی 3 شکلیں ہیں۔ شکل نمبر 1 طلاق، شکل نمبر 2 خلا، شکل نمبر 3 لیگل سپریشن، جج کے ذریعے سے، قاضی کے ذریعے سے۔ 3 شکلیں ہیں، یاد رکھیے۔ پہلی شکل جو طلاق ہے وہ مرد کی، دوسری شکل دونوں میاں بیوی کا انڈرسٹینڈنگ، تیسری شکل خاتون کی طرف سے۔ یہ ہے پورا اسلام۔ لذا کہ پارلیمنٹ میں اسلام کو رسوا کیا ہم لوگوں نے، کیوں؟ ایک ہی شکل کو غلط استعمال کر کر کے۔ لہذا پہلی شکل جو طلاق ہے، اب وہ طلاق کیا ہے؟ دیکھیے طلاق یہ ہے کہ پاکی کے ایسی مدت میں جس میں کہ ازدواجی تعلق قائم نہ ہوا ہو۔ سوچ رہے ہیں شرطیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لگائی، کیوں؟ فرمایا کہ جس پاکی کی مدت میں ازدواجی تعلق قائم نہ ہوا ہو، دونوں کے دل نرم رہتے ہیں، اور انسان کی نفسیات ہے جو وہ فارغ ہو چکے ہوتے ہیں تو بیزارگی رہتی ہے، ایک دوسرے سے لگاؤ کم ہو جاتا ہے۔ اللہ فرمانے ایسی مدت میں نہیں، اس مدت میں جس میں کہ ازدواجی تعلق قائم نہ ہوا ہو، ایک طلاق استعمال کر کر قصہ ختم کرو۔ مہر پورا تو آگے آ رہا ہے۔ ایسے ہی دوسری بار ہو سکتا ہے، 2 بار تک تو اختیار ہے، تیسری بار کے بعد چھٹی، قصہ ختم۔ اب اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی۔ تو کسی نے مثال کے طور پر پہلی بار طلاق دی، پھر اس کے بعد اس کو احساس ہوا، توبہ کر لیا، پھر رجوع کر لیا، ساتھ رہنے لگے، عقد ثانی ہو گیا، ساتھ رہنے لگے، ٹھیک ہے، ایک مدت گزر گئی، پھر جھگڑا ہو گیا، نہیں بن رہی تھی تو نہیں بن رہی، پھر مسئلہ آیا، پھر پاکی کی مدت میں پھر ایک طلاق استعمال کر لیا، یہاں تک ہے صحیح۔ تیسری بار جب طلاق کی اس لفظ کو استعمال کرے گا تو اب دونوں ہمیشہ کے لیے حرام ہو چکے ہیں۔ اب ایک دوسرے کا منہ نہیں دیکھنا، کیونکہ بہت نفرت ہے اس کے معنی ہے، اب دونوں کی جم نہیں سکتی، قیامت تک کے لیے چھوڑ دو، قصہ ختم کرو، اپنی اپنی دنیا آباد کر لو، پازیٹیو انداز میں۔ اب اس کو ناجائز طریقے سے استعمال کیا گیا، ایک ہی مجلس میں 3 بار بول کر یہ کہا گیا ہو گئی چھٹی، تو لازمی بات ہے جو ہوا سو ہوا پارلیمنٹ میں۔ اب دیکھو پورا مستقبل انشاءاللہ جیل میں گزرے گا، اب دماغ ٹھکانے لگا نا، غلط نہیں کیا حکومت نے، میں معافی چاہتا ہوں، پرسن اللہ بٹ کے نمائندے ہیں، تو اللہ کے حکم کو نافذ کیا انہوں نے اللہ کے حکم چڑ جاتے ہیں، بہت سے حضرات مجھے گھسنے نہیں دیتے ہیں پرسن اللہ بٹ کے اجلاس میں، لیکن اللہ کے حکم ہی کو تو نافذ کیا نا۔ نہیں ہونا چاہیے 3 طلاق، غلط بات ہے۔ فرمایا کہ دیکھو ایک مجلس میں بک کر رہے ہیں، اس کے بعد رو رہے ہیں، فتوے لے رہے ہیں، مدرسوں کو بھاگ رہے ہیں، مفتیوں کو پریشان کر رہے ہیں، کوئی شکل نکالی، تم اس قابل ہی نہیں ہے کہ تمہارے لیے شکل نکالی جائے، چھٹی۔ اور میں خواتین سے بھی کہوں گا جو یہ حرکت کرے اس کو دوبارہ زندگی میں منہ نہ لگائے، اور اللہ تعالیٰ راہیں کھولے گا انشاءاللہ۔ ایسا بدتمیز آدمی جو اللہ کے حکم کے صریح خلاف جا رہا ہے وہ شوہر رہنے کے قابل ہے؟ نہیں ہے قابل۔
لہذا فرمایا طلاق مرتان، 2 مرتبہ تو تم کو طلاق کا اختیار ہے، فإمساکم بمعروف او تسریح بإحسان، اس کے بعد یا تو تم روک لینا، معافی مانگ لینا، رجوع کر لینا، او تسریح بإحسان یا پھر حسن کے ساتھ، بإحسان عمدگی کے ساتھ، سلیقے کے ساتھ ان کو رخصت کرنا، لڑانا نہیں ہے، گالی گلوچ نہیں ہونا ہے، غصہ اور ڈر بھی نہیں دکھانا ہے کہ بھائی ہم جیون ساتھی بننے کے لیے ہم نے اللہ کا نام لے کے عہد کیا تھا ہم زندگی بسر کریں گے، نہیں نبھ رہی ہے، ٹھیک ہے یہ تحفے لو، آگے آ رہا ہے تحفے دینا، تحفے دے کر رخصت کرنا۔ ارشاد فرمایا کہ دیکھو حسن کے ساتھ، تصریح جدائیگی ہوگی، بإحسان لڑائی جھگڑا نہیں ہے۔ اور میں اس کو عرض کرتا ہوں، ایک ڈاکٹر سرجری کرتا ہے تو اس کے معنی نہیں ناپتا ہے، کندہ 2 ٹکڑے کرتا ہے، ناپ ناپ کے دھیرے دھیرے، کوئی نس نہ کٹ جائے، کوئی رگ نہ کٹ جائے، اور کبھی خون نکلا تو فوراً اس کو وہیں پہ تدارک کرتے ہوئے وہ ان سے پوچھئے کیسی احتیاط کے ساتھ سرجری کرتے ہیں۔ تو یہ ایک سرجری کی نوبت آئی، احتیاط کے ساتھ کرو، جتنا کاٹنا ہے اتنا کاٹو، بس الگ ہو جانا ہے الگ ہو جاؤ، جھگڑے مارم پیٹی گندگی مغلظات اس کی تھوڑی اسلام اجازت دیتا ہے، حسن کے ساتھ، عمدگی کے ساتھ۔ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا، کان کھول کر سن لیجئے، جو قرآن پاک کے خلاف چل رہے ہیں اور اپنے گھروں میں بے برکتی کو دعوت دے رہے ہیں کہ اور تمہارے لیے حلال نہیں ہے، کوئی بھی ٹرانسلیشن کھول کے بیٹھے آپ، انگلش، اردو، تیلگو، ولا یحل لکم، تمہارے لیے حلال نہیں ہے، ان تاخذوا، کہ تم لو، مما آتیتموہن شیئا، جو خواتین کو دے دیا اس میں سے کوئی چیز، انگوٹھیاں دے دی، کپڑے دے دیے، زیور دے دیا، منہ دکھائی دے دی، واپس لینا حلال نہیں ہے۔ کیا کرتے ہیں ہم؟ لسٹ لے کے جاتے ہیں، سامان واپس لاتے ہیں، تو ان کتوں کی جو سے ہیں وہ لوگ جو کھائے کر کے چاٹتا ہے، دے دیا کتنا ختم، بھائی نہیں بھی بات نہیں بنی، تو اب آپ سلیقے سے قصہ ختم کی دیں، یہ بھگاریوں کی طرح واپس چیزیں لی جا رہی ہیں، لسٹ لی جا رہی ہے، ایک ایک انگوٹھی تلاش کی جا رہی ہے، ایک ایک جوڑا تلاش کیا جا رہا ہے۔ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تحفہ دے کر واپس لیتا اس کی مثال اس کتے جیسی ہے جو کھائی کر کے چاٹتا ہے۔ میرے الفاظ تھوڑی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ کیا فرمایا؟ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ، حَلَّ يَحِلُّ تو سمجھ نہیں آ رہا ہوگا، حلال تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ تم ان تأخذوا لے لو، مما آتیتموہن، جو کچھ ان عورتوں کو تم نے دے رکھا تھا، شیئن، کوئی بھی چیز، ہاں الا یہ کہ خدا ہو رہی ہو۔ اب یہ دوسرا مسئلہ ہے، الا ان یخافا الا یقیما حدود اللہ فإن خفتم الا یقیما حدود اللہ فلا جناح علیہما فیما افتدت به۔ فرمایا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم دونوں ساتھ رہ کر اللہ کے احکام پر عمل نہیں کر سکو گے، شریعت پامال ہو جائے گی، تو تم دونوں مل کر انڈرسٹینڈنگ کر رہے ہو، تو اس سلسلے میں پھر گنجائش ہے جو بھی باتیں معاملات ہو، آدھا مہر دوں گا، پورا مہر دوں گا، مہر نہیں دوں گا، یہ واپس کریں گے، یہ واپس نہیں کریں گے، یہ پھر تصفیے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، تصفیے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس میں بھی اب پورا مہر چھوڑ سکتا ہے، بس 50% لے سکتا ہے، جو بھی ہو، تحفے چھوڑ سکتا ہے، تحفے واپس لے سکتا ہے، لیکن یہ دونوں بیٹھ کے فیصلہ کریں گے، اور اس کو خلا کہتے ہیں۔ خلا نام ہے میاں بیوی کی رضامندی سے جدائیگی، اسی لیے اس میں شوہر کی دستخط بھی ضروری ہوتی ہے، بیوی کی جانب سے یہ مطالبہ ہوتا ہے، شوہر اس کو اپروو کرتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں خلا میں بھی شوہر کی اجازت، یہ ہے ہی انڈرسٹینڈنگ۔ تیسری شکل میں نے عرض کیا نا، اس کا بھی اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ جب کوئی خاتون یہ محسوس کرے کہ یہ میرے قابل نہیں ہے تو وہ ایک بار جج کو جا کے واقف کرا دے۔ ہاں، خواتین کو اسلام نے ڈائریکٹلی یہ کہنے کی گنجائش نہیں دی طلاق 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 تو میرے شوہر میں رہ گئے، کیونکہ ذرا خواتین جذباتی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ آپ نے خود دیکھا ہوگا، بچہ شرارت کرتا ہے، تیرا مردہ نکل جاؤ، نکلا مردہ تو کیا عالم ہوگا، ہے نا؟ وہ جذبات میں بول دیتی ہے تناسب۔ اب روز روز شوہر کا مردہ نکلے گا تو سوچے ہم بیچارے کتنا پریشان ہو جائے گا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے تھوڑی اسپیڈ بریکر رکھے۔ اللہ تعالیٰ نے خواتین کو شفقت والا بنایا، اور شفقت اور محبت اس وقت تک نہیں نبھتی جب تک کہ جذباتی نہ ہو۔
ہے بالکل کنٹرول والے ہوں وہ قابو میں، تو پھر محبت جو ہے ممتا اور شفقت ابھرے گی نہیں. میری بات نہیں سنا، گر گیا پڑے رہنے دو، یہ سوچے گا. مرد ایسے ہی کرتے ہیں. لیکن ماں توڑ کے بھاگتی، اٹھاتی، سینہ سے لگاتی، کتنی ضد کرے، کتنی بدتمیزی کرے ماں کے ساتھ، کیسے ہی وہ حرکت کرے، اس کے بعد جائے گر جائے رو پڑے، دیکھا ختم، ماں پلٹ جاتی ہے فوراً اس کی طرف. یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر ایک صلاحیت رکھی اور کوٹ کوٹ کے محبت اور ممتا رکھی. اسی لیے جذباتی ہونا ضروری تھا. وہ ذرا جذباتی ہے تو تھوڑا سا ان کے لیے شرطیں رکھی گئی کہ ایک بار آپ قاضی کو گواہ بنا لو. اب یہ الگ مصیبت ہو گئی کہ اسلام میں مملکت نہیں ہے، قاضی نہیں ہے. جو کم سے کم نائب قاضی ہو سکتا تھا جو نارتھ انڈیا میں ہے، ویسا نظام ہمارے پاس نہیں ہے دارالقضاء کا. ہمارے پاس جو قاضی ہوتا ہے وہ اس کے لیے لفظ قاضی غلط ہے، یاد رکھیے. وہ قاری النکاح، خطبہ پڑھنے کا، ریکارڈ رکھنے کا عامل ہے. قاضی وہ قاضی نہیں ہے جو ججمنٹ کر سکے. یہ جو دکن میں جو رواج ہے وہ نکاح پڑھا دینا اور ریکارڈ کر لینا، اتنے اختیارات ہیں ان کو، اسی کی تنخواہ بیچاروں کو. چلیے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے لیکن اگر تم کو اندیشہ ہے کہ اللہ کی حدوں اور اس کی شریعت پر زندگی بسر نہ کر سکو تو پھر تم آپس میں فیصلہ کر اور خاتون کچھ فدیہ دے کر اپنی گردن چھڑانا نہ چاہتی ہو تو چھڑا سکتی ہے. تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں، فلا تعتدوها، ان کو تجاوز نہ کرنا. وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، جو اللہ کی شریعت کو تجاوز کرتے ہیں، اس کی حدوں کو تجاوز کر کے اس کے دین کی سرحد سے نکل پڑتے ہیں، ان سے بڑھ کر کوئی ظالم نہیں. فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، وہی اصل ظالم ہے. ظالم نام نہیں لینا چاہتا ہوں، قرآن مجید سامنے کھلا ہوا ہے. ظالم کوئی گجراتی لوگ نہیں ہے، ظالم ہم لوگ ہیں. ان کو تو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہم لوگ کی وہ اوپر مسلط کیا. کیا فرمایا؟ فَبَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ، اللہ کے دین سے اگر منحرف ہو جاؤ گے تو ہم تم پر ظالم بندوں کو مسلط کریں گے. کر دیا اللہ تعالیٰ نے. آ جائیے دین کی ڈگر پر، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو خود بخود ہٹا دے گا. فرمایا کہ یاد رکھو جو اللہ کے دین کو تجاوز کر جاتا ہے فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. خبر پر الف لام داخل ہونا، ہم کی ضمیر داخل ہونا، عربدہ سے پوچھئے کتنی تاکید ہو گئی. اصل تو وہی ظالم ہے، وہی بے ایمان ہے جو اللہ کی شریعت کو پامال کر رہے ہیں. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ، 2 طلاق ہو گئی تھی. اب اس کے بعد کوئی فَإِن طَلَّقَهَا، تیسری طلاق بھی دے رہا ہے. فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ، اس کے بعد اب وہ حلال نہیں دے سکتی. ختم ہو گیا قصہ. ہاں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے حتی تنکح زوجا غیرہ، کہ اس کا نکاح وہ خاتون کا کسی اور شوہر سے ہو گیا تھا، پھر وہ بیچارے مر گئے یا ان سے بھی طلاق ہو گئی، تو پھر فلا جناح علیہما ان یتراجعا ان ظنا ان یقیما حدود اللہ، اگر دونوں میں پچھتاوا پیدا ہو گیا تو دوبارہ نکاح ہو سکتا ہے. حلالہ کی کوئی کیفیت نہیں ہے. یہ ایک اتفاقی حادثہ اگر ایسا ہو جائے کہ سیکنڈ نکاح ہوا تھا، 10 سال گزرے، پھر لڑائی ہوئی، طلاق ہو گئی، یا وہ بیچارے مر گئے، بیوہ ہو گئی، پرانے شوہر، یہ پرانی بیوی، بوڑھے ہو گئے، ساتھ گزار لیں گے، چلو کر لیتے ہیں دوبارہ نکاح، تو کر سکتے ہیں. اور مفتیوں نے دین پر ظلم کیا جنہوں نے حلالہ کا کانسیپٹ دیا، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو حلالہ کی نیت سے نکاح کرتا ہے وہ کرائے کے سانگ کی طرح ہے. اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ اتنا سخت لفظ کے باوجود بھی امت سمجھ نہیں رہی ہے. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کی حدیں ہیں. يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، اللہ تعالیٰ نے ان کو کھول کھول کر بیان فرما دیا علم رکھنے والوں کے لیے، سمجھ رکھنے والوں کے لیے. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، جب تم خواتین کو طلاق دے دو، جب طلاق کی ترتیب ہوتی ہے، ایک پاکی کی مدت میں ایک طلاق دی جاتی ہے، اس کو طلاق احسن کہتے ہیں. یہ جب طلاق رجعی رہتی ہے عدت تک، اور عدت ہو جاتی ہے تو یہ طلاق بائن ہو جاتی ہے. اس طلاق بائن میں معلوم ہے آپ کو اس بات کی گنجائش رہتی کہ بعد میں دوسرا نکاح ہو، گنجائش رہتی ہے، گراف کھلی رہتی ہے، نکاح ہونا، لیکن پورا وہ مہر وغیرہ سب دوبارہ ریپیٹ ہوگا. اور اگر طلاق 3 دے دی جائے تو اس کو طلاق مغلظہ کہتے ہیں. یہ ایسی طلاق ہوتی ہے اس کے بعد کوئی راہ باقی نہیں رہ جاتی، قصہ ختم ہو جاتا ہے، اس کو مغلظ کہتے ہیں. لہذا ایک ہے طلاق سنت اور طلاق احسن، جو طریقہ آپ کے سامنے بیان کیا گیا
اور طلاق بدعت بھی اس کو کہتے ہیں کہ حضور کے بعد لوگوں نے اس کو ایجاد کر لیا. تمام فقہا یہ مت سمجھے ان کو جو ہے بریلوی حضرات طلاق بدعت نہیں کہیں گے، دیوبندی کہیں، سب اس کو طلاق بدعت کہتے ہیں. سلفی حضرات، غیر سلفی، بریلوی، دیوبندی، سب کے نزدیک وہ طلاق بدعت ہے. کوئی بھی فقہ کی کتاب آپ اٹھا کر دیکھیے، اور وہ اس لیے ہے کہ بعد میں ایجاد کیا گیا طریقہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا ہوا اس کا میں بھی ذکر کرتا ہوں. اذا طلقتم النساء فبلغن اجلهن فامسكوهن بمعروف وسرحوهن بمعروف. پھر تاکید کی کہ دیکھو اگر طلاق کا معاملہ پیش آ جائے اور تم نے طلاق دی ہو اور عدت کی مدت پوری ہو چکی ہو، وہی 3 پیریڈ جو ابھی میں نے کہا، تو پھر یا تو بھلے طریقے سے تم کو رجوع کر کر، یا عدت پوری ہو چکی ہو تو نکاح کر کر رکھنا ہوگا، اور سرحوہن بمعروف، یا بھلے طریقے سے ان کو رخصت کرنا ہوگا. آگے اللہ تعالیٰ نے بھلا طریقہ کیا ہے اس کی بھی وضاحت کر دی. کہا کہ امیر ہو تو امیروں کے لحاظ سے تحفہ دو، غریب ہو تو غریبوں کے لحاظ سے تحفہ دو، تحفے دے کر. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کم سے کم 2 جوڑے تو کپڑے دو، کچھ نہیں دے سکتے تو اتنا تو تم کو کرنا ہوگا، اس کے بعد رخصت کرو. وَلَا تُمْسِكُونَ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا، اور تکلیف پہنچانے کے لیے روکنے کی کوشش نہ کرو. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، جس نے یہ حرکت کی اس نے خاتون پہ ظلم نہیں، اپنے آپ پر ظلم کیا، جہنم میں ڈالا جائے گا. وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اللہ کے احکام کو دل لگی نہ بناؤ، مسخرہ پن نہ بناؤ. بہت اہم احکام ہے، بہت سوچ سمجھ کر خاندان والوں سے، علماء سے، حضرات سے مشورہ لے کر قانونی طور پر لیگلی سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا. اس میں ایک شخصیت کبھی کبھی پوری تباہ ہو جاتی ہے، کبھی کبھی تاراج ہو جاتی ہے. لہذا فرمایا وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، اللہ کی آیتوں اور اس کے احکام کو دل لگی نہ سمجھو. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اللہ کی اس نعمت کو یاد رکھو کہ سب بے شریعت زندگی بسر کر رہے ہیں، کوئی قانون نہیں، کوئی شریعت نہیں، جو ملک کا قانون بن جائے اور حیوانوں جیسی زندگی بسر کر رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے تم کو شریعت دی، ایسی شریعت جس کی بنیاد روحانیت پر ہے، ایسی شریعت جس کی بنیاد اللہ تعالیٰ سے تعلق پر ہے کہ وہ مالک و مولا میرا خالق وہ مجھے دیکھ رہا ہے اس تصور کے ساتھ. ایسی شریعت دی جس کے لیے ایک آئیڈیل دیا، رسول کا نمونہ دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتیں دی. ایسی شریعت جس میں حلال بین ہے، جس میں حرام بین ہے. ایسی شریعت جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کے رات بھی دن کی طرح روشن ہے. بہت بڑی نعمت ہے جو تم کو ملی، جن کو نہیں ملی ان سے جا کے پوچھو. اللہ تعالیٰ نے تم کو ایک پیاری نعمت عطا کی، اس کی ناقدری نہ کرو. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ، اور جو کچھ نازل فرمایا اس نے کتاب کی شکل میں، حکمت کی شکل میں. یعظکم بہ، تم کو نصیحت کرتا ہے، اس کے قدردانی کرو، اللہ کی اس نعمت کی قدردانی کرو اور اللہ کے احکام کے ساتھ دل لگی نہ کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کیس آیا، فلاں صاحب نے 3 طلاقیں دے دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، غصے میں، جذباتی تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شارٹ ٹیمپر تھے، نعوذ باللہ، جلدی غصے میں آتے تھے، طیش میں آ جایا کرتے تھے. ان میں سے کوئی بھی چیز سوچو تو کفر ہو جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو صحابہ تحمل تھے. ام المومنین حضرت عائشہ فرماتی ہیں اگر ناراض ہوئے اللہ کے رسول غضبناک ہوئے تو جب شریعت توڑی گئی تو غضبناک ہوئے فرمایا، اور کبھی غضبناک نہیں ہوتے. لہذا کھڑے ہو گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور کھڑے ہو کے فرمایا ابھی میں زندہ ہوں اور اللہ کے دین کا مذاق بنانے لگے. 3 طلاق کا جیسے ہی آپ نے سنا تو ارشاد فرمایا ابھی میں باقاعدہ حیات تمہارے درمیان ہوں اور تم اللہ کے دین کی دلگی کرنے لگے. تو ایک صاحب نے تلوار کھینچ کے کہا اجازت دیجیے، اس کی تو گردن ہی اڑا دوں. کہا کہ تم جذباتی نہ بنو، اللہ کے دین کو برقرار رکھو، اللہ کے دین کو دلگی نہ سمجھو، مذاق نہ سمجھو. اب آپ سوچئے کہ جتنے جو جذبے میں آ کے ایک مجلس میں 3 طلاق دیتے ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صدمہ دیتے ہیں. وہ لڑکی کے باپ کو صدمہ نہیں دیتے، وہ خاتون کو تکلیف نہیں پہنچاتے، اللہ کے رسول کو راست تکلیف پہنچاتے ہیں. قیامت کے دن اللہ کے رسول گردن پکڑیں گے ایسے لوگوں کی جس تکلیف کے ساتھ، قربانی کے ساتھ، سچا خون بہا کر
सच्चा पसीना बहाकर शरीयत तुम तक पहुंचाई थी तो तुमने उसका ये हक अदा किया, और उसके बाद भी तवक्को रखते हो शफाअत मिल जाएगी। ऐसे ही लोगों को फरिश्ते धक्के दे दे के लाइन से निकाल देंगे कि ये शफाअत की मुस्तहक नहीं है। बदनाम कर दिया दीन को, रुसवा कर दिया है, लतीफा बन गया है चैनल्स पे, मीडिया में, प्रिंट मीडिया में, सोशल मीडिया में। क्या है मुसलमानों का आलम, करते तो 3 लोग और लाखों पूरी की पूरी उम्मत वो मुतासिर हो रही, बदनाम हो रही। लिहाजा ऐसे लोगों को सजा दी जाए तो मैं उसका खिलाफ नहीं हूँ, मैं उसका खिलाफ नहीं हूँ। शरीयत की लड़ाई, शरीयत के तहफ्फुज़ की लड़ाई, उसमें हम साथ है, लेकिन अगर शरीयत का तहफ्फुज़ मुसलमान नहीं कर रहा है तो हम उस मुसलमान के भी खिलाफ है। वही एक क्यों दुश्मन हमारा, ये भी तो शरीयत का मजाक उड़ा रहा है। लिहाजा इन चीजों पे जो तवज्जो देनी चाहिए थी, तारीखी गलती हुई। हमको चैनल्स पे कहना चाहिए था हम 3 तलाक को पसंद नहीं करते। हमारे रसूल ने कहा अबग़ज़ुल हलाल इंदल्लाहि अत-तलाक, अल्लाह के नजदीक हलाल करदा चीजों में सबसे नापसंदीदा तलाक है, हम तलाक को पसंद ही नहीं करते। कहा नहीं, लोग हनफी फिक़्ह में है, शाफ़ी फिक़्ह में है, किताब और सुन्नत है, हिदाया में है। जज को क्या मालूम हिदाया क्या है, फुतूरी क्या है? उन्होंने सीधा सीधा आपके खिलाफ उल्टा फैसला कर दिया, देखते रह गए। याद रखिए शरीयत महफूज है, शरीयत महफूज है, शरीयत में कोई मुदाखलत नहीं, तहफ्फुज़ शरीयत की कोई लड़ाई लड़ने की जरूरत नहीं। शरीयत पर सिर्फ अमल की जरूरत है। अमल करें हम अल्लाह की शरीयत पर, शरीयत महफूज है। मेरे घर में आएगा क्या वो, तुमने ये कैसा कर लिया इस्लामी मीरास की तकसीम, आएगा बोलिए, पुलिस वाला आएगा कि तुमने मीरास की तकसीम इस्लाम की बुनियाद पे कैसे कर ली। हम गलती मानते हैं ना, बेटियों को हम महरूम करते हैं, वो कोर्ट में जाती है, इस्लाम बदनाम होता है। गलती हमारी है कि नहीं, आप सोचिए। अल्लाह के दीन को दिल्लगी न बनाओ, वत्तकुल्लाह, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो, वालमु अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, जान लो अल्लाह ताला अलीम है, देख रहा है क्या क्या हरकतें हो रही हैं, अल्लाह ताला के दीन को बदनाम करने की क्या क्या कोशिशें हो रही हैं। उन पर जालिमों को मुसल्लत करेगा, उनकी इज्जत खत्म हो जाएगी, वक़ार खत्म हो जाएगा, और यहाँ तक कि उनकी नेशनलिटी छीनने की साजिश होगी, क्योंकि तुम अल्लाह के दीन पे नहीं हो। जिस वक्त अल्लाह के दीन पर आ जाओ, अल्लाह ताला तो तुम्हारी हिफाजत फरमाएगा। ज़िमनी तौर पर भी और भी कुछ तलाक के अहकाम है, इद्दत के अहकाम है, और इद्दत में जो खर्चा देना है उसके अहकाम है। इंशाअल्लाह वो आयतों का तसलसल चल रहा है, और आइंदा इतवार उसकी वजाहत आपकी खिदमत में रखी जाएगी। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।